آداب ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ٹی این نائن نیوز اردو. آج حیدرآباد سٹی کمشنر آف پولیس شری انجنی کمار آئی پی ایس اور دیگر ہائر اتھارٹی پولیس آفیسرز کی راست نگرانی میں حیدرآباد کے پرانے شہر کا بونال جلوس عظیم الشان پیمانے پر لال دروازے سے نکالا گیا. اس موقع پر گنگا جمنی تہذیب دیکھنے کو ملی کہ ہندو بھائیوں نے اذان اور نماز کے وقت اسپیکرز اور بینڈ باجے کو بند کیے، پرامن انداز میں جوش و خروش کے ساتھ خوشیاں مناتے ہوئے یہ جلوس شالی بنڈا، مغل پورہ، مکہ مسجد، چار مینار سے ہوتا ہوا نئے پل کی طرف روانہ ہوا. اس موقع پر سٹی کمشنر آف پولیس شری انجنی کمار آئی پی ایس نے وہاں پر موجود سمپت توشنیوال، ششی کانت اگروال و دیگر افراد سے بھی ملاقات کیے. دیکھتے ہیں یہ جلوس کی کچھ جھلکیاں. Thank you.